الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاك، فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. حضرات، ہم سب عید الاضحیٰ سے فارغ ہو کر اس وقت ایام تشریق سے گزر رہے ہیں. ایام تشریق یعنی ذلحج کی 11، 12 اور 13 تاریخ، ان تین دنوں کو ایام تشریق کہا جاتا ہے. اور احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایام تشریق کے سلسلے میں بات ارشاد فرمائی ہے کہ ایام اکل و شرب و ذکر اللہ عز و جل، ایام تشریق بیک وقت یہ کھانے پینے کے بھی دن ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیے جانے کے بھی دن ہیں. اسی مناسبت سے آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے دوسروں کو کھانا کھلانے کی جو اہمیت اور فضیلت کتاب و سنت میں آئی ہے، اس حوالے سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. میں نے سورۃ الدہر کی دو آیتیں آپ کے سامنے ابھی تلاوت کی ہیں، جن میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے جنتی بندے جنہیں ابرار کے لقب سے اللہ نے نوازا کہ میرے نیک بندے، صالح بندے، متقی بندے، اور ان کی کچھ صفات کا تذکرہ اللہ نے سورۃ الدہر میں فرمایا، تو انہی میں سے اللہ نے اپنے نیک اور جنتی بندوں کی یہ صفت بیان کی کہ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. میرے نیک بندے وہ ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کی محبت میں، اللہ تعالیٰ کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے خود ضرورت مند ہوتے ہوئے بھی دوسروں کو کھلایا کرتے ہیں. وہ غریب اور مسکین کو کھلاتے ہیں، وہ یتیم کو کھلاتے ہیں، وہ قیدیوں کو کھلاتے ہیں، اور کھلاتے ہوئے ان کی نیت یہ ہوتی ہے انما نطعمکم لوجہ اللہ، ہم کھلا رہے ہیں تو اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کی رضا پانے کے لیے. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، ہم تمہیں کھلا کر تم سے اس کا کوئی بدلہ نہیں چاہتے، اور اس کی شکر گزاری بھی ہم تم سے نہیں چاہتے. ہمارا مقصد تو صرف اور صرف یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی راضی ہو جائے. حضرات،
کتاب و سنت میں کھلانے کی جو اہمیت بتائی گئی ہے، کھلانے کی جو فضیلت بتائی گئی ہے، اس کھلانے سے دو قسم کا کھلانا مراد ہے. ایک تو مجبور کو کھلانا، غریب کو کھلانا، مسکین کو کھلانا، یتیم کو کھلانا، بیوہ کو کھلانا، جو بھی بھوکے انسان ہیں، جو دانے دانے کو ترستے ہیں انہیں کھلانا، اور دوسرے رشتہ داروں کو کھلانا، دوست و احباب کو کھلانا، اڑوس پڑوس کو کھلانا، صاحب استطاعت جو اصحاب حیثیت ہیں ان کو بھی کھلانا. قرآن اور حدیث میں جہاں بھی کھلانے کی بات کہی جاتی ہے، کھلانے کی تعلیم دی گئی ہے، تو یہاں یہ دونوں قسم کا کھلانا مراد ہوتا ہے. غریبوں کو عذرائے ہمدردی کھلانا بھی، اور رشتہ داروں اور اصحاب حیثیت کو عذرائے محبت کھلانا بھی. کھانا کھلانا دوسروں کو، دوسروں کی مہمان نوازی کرنا، اپنے گھر میں بار بار دوسروں کے لیے دسترخوان سجانا، یہ اتنی بڑی نیکی ہے، اتنی بڑی نیکی ہے کہ اگر کتاب و سنت کا مطالعہ ہم کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے ابتدائے عہد مکی میں اور ابتدائے عہد مدنی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن بنیادی باتوں کی تعلیم دی ہے. دیکھو مکے میں ابھی اسلام شروع ہوا ہے، ظاہر بات ہے کہ ایسے وقت پیارے نبی نے جن باتوں کی تعلیم دی ہوگی وہ اسلام کا نچوڑ اور اسلام کا خلاصہ ہوگی. کتاب و سنت سے پتہ چلتا ہے اسلام جب شروع ہوا پیارے نبی نے بنیادی طور پر توحید کے ساتھ ساتھ جن اخلاقی تعلیمات پہ زور دیا اس میں سے کھانا کھلانے کی بات بھی ہے. چنانچہ جب آپ کی دعوت ابھی سری مرحلے سے گزر رہی تھی، ابھی آپ علانیتاً جو ہے لوگوں کے سامنے نہیں آئے تھے، سری مرحلے سے آپ کی دعوت گزر رہی تھی، عمر بن عنبسہ رضی اللہ عنہ آپ کی خدمت میں آئے، آ کر انہوں نے اسلام قبول کیا، اور اس وقت انہوں نے پیارے نبی سے کچھ سوالات کیے. اس میں سے ایک سوال تھا مل اسلام، کہا کہ اللہ کے نبی جس اسلام کی طرف آپ بلا، پہلے تو یہ کہا من معک علی ھذا الامر، پہلے پوچھا کہ بتائیے کہ یہ جو دین لے کر آپ اٹھے ہیں، یہ دعوت توحید لے کر جو آپ اٹھے ہیں، اس میں کون آپ کے ساتھ ہے، کون آپ کے ساتھ کھڑا ہے، کون آپ کا ساتھ دے رہا ہے؟ پیارے نبی نے کہا حر و عبد، آزاد بھی غلام بھی سب میرے ساتھ ہیں. تو حضرت عمر بن عنبسہ نے پوچھا مل اسلام، جس اسلام کی طرف آپ بلا رہے ہیں اس اسلام کا تعارف کیا ہے، اس اسلام کا انٹروڈکشن کیا ہے؟ دیکھیے پیارے نبی نے کتنی بڑی بات بتائی، آپ نے کہا اسلام یہ ہے طیب الکلام، اللہ اکبر، لوگوں سے اچھی بات کرنا، اللہ اکبر. آج دیکھیے ہمارے ہمیں دوسروں کے ساتھ، اپنوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ اچھی گفتگو کرنے کی توفیق نہیں ہوتی، محبت کی گفتگو کرنے کا ہمیں سلیقہ نہیں آتا. پیارے نبی اسلام کا تعارف کروا رہے ہیں، جب عمر بن عنبسہ نے پوچھا مل اسلام طیب الکلام، دوسروں سے ہمیشہ اچھی بات کرنا، اور دوسرا تعارف آپ نے ایک فرمایا وإطعام الطعام، دوسروں سے اچھی بات کرنا اور ہم دوسروں کو کھانا کھلانا. یہ اسلام کا تعارف کب ہو رہا ہے؟ ابتدائے عہد مکی میں ہو رہا ہے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت توحید لے کر اٹھے تھے، آپ نے اسلام کا تعارف ان دو صفات سے کروایا. اور جب مدینہ جاتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، مدینہ جانے کے بعد بھی وہاں بھی روز اول سے جن تعلیمات پہ آپ نے زور دیا اس میں سے ایک اخلاقی تعلیم یہ بھی کہ ہمیشہ دوسروں کو کھلایا کرو. چنانچہ مشہور حدیث ہے حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ جب میں مدینہ کے یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے، جب کہا کہ سب سے پہلے جب پیارے نبی کے بارے میں میرے کانوں میں آواز پڑی تو میں گیا دیکھتے ہیں یہ کون شخصیت ہے، کون پیغمبر ہیں، کیا ان کی تعلیمات ہیں. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جب میں گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ دور سے ہی نظر پڑی تو میری بصیرت نے کہا کہ اللہ کی قسم یہ نورانی چہرہ یہ کسی جھوٹے انسان کا چہرہ نہیں ہو سکتا. پیارے نبی کا چہرہ دیکھ کر خود وہ بہت متاثر ہو چکے تھے. فرماتے ہیں اور قریب پہنچا میں، اور قریب پہنچا تو پہلے ہی چہرہ دیکھ کر وہ متاثر ہو چکے تھے. پیارے نبی کی تعلیمات کو سن کر تو وہ پوری طرح سے آپ کے گرویدہ ہو گئے. فرماتے ہیں میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا یا ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنة بسلام. آپ تعلیم دے رہے تھے لوگوں سلام کو خوب پھیلاؤ، سلام کو عام کرو، واطعموا الطعام
دوسروں کو کھانا کھلایا کرو وَسِلُوا الْأَرْحَامَ رشتوں کو جوڑا کرو وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامَ جب لوگ رات کو سوئے رہتے ہیں تم جاگ کر تہجد پڑھا کرو ایسا کرو گے تو کیا ہوگا تَدْقُلُ الْجَنَّةَ بِسَلَامَ سلامتی سے سیدھے جنت میں داخل ہو جاؤ گے غور کرنے کی بات ہے کہ ابتدائے عہد مدنی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادی تعلیمات میں بھی اطعام و طعام کو جگہ ملی کہ ہمیشہ دوسروں کو کھانا کھلایا کرو حضرات دوسروں کو کھلانا دوسروں کی مہمان نوازی کرنا دوسروں کو کھلا کے خوش ہونا ہمارے گھر مہمان آئے تو اسے اللہ تعالیٰ کی رحمت سمجھنا یہ شریفوں کی صفت ہے یہ شریفوں کی صفت ہے یہ اعلیٰ اخلاقی صفات میں سے ایک ہے شریف ہوتا ہے وہ انسان اعلیٰ اخلاق کا حامل ہوتا ہے وہ انسان بہت بلند کردار کا ہوتا ہے وہ انسان جو گھر مہمان آئے تو کشادہ دلی سے اس کا استقبال کرتا ہے اور دسترخوان پہ اپنے دل کو کھول کے رکھ دیتا ہے یہ پیغمبرانہ صفت ہے یہ اللہ اکبر دیکھو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے پاس فرشتے پہنچتے ہیں فرشتے پہنچتے ہیں اور پہنچتے کیسے ہیں انسانی روپ میں پہنچتے ہیں انسانی شکل میں پہنچتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سمجھے نہیں کہ یہ فرشتے ہیں سمجھا کہ مہمان آئے ہیں کہا کہ قوم منکرون اجنبی لوگ ہیں پہچانتے نہ تھے ان چہروں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہا کہ قوم منکرون دل ہی دل میں کہا کہ اجنبی لوگ ہیں کون ہیں یہ نہیں معلوم لیکن دیکھو کہ ایک طرف قوم منکرون بھی کہہ رہے ہیں اجنبی لوگ آئے ہیں میرے گھر اور دوسری طرف قرآن کہتا ہے فراغ الی اہلہ فجاء بعجل سمین بعجل حنیف قرآن کہتا ہے سیدھے گئے گھر میں ایک بچڑا تھا اسے ذبح کیا ذبح کر کے اسے بھون کے لا کے مہمانوں کے سامنے رکھ ڈالا ہاں جن مہمانوں کے بارے میں کہا قوم منکرون اجنبی لوگ ہیں میں انہیں جانتا نہیں ہوں میں انہیں پہچانتا نہیں ہوں لیکن ان کی مہمان نوازی انہیں کھلانے کا ساز و سامان دیکھیے پورا ایک بچڑا بھون کر ان اجنبیوں کے سامنے لا کے رکھ دیا پتہ چلا کہ یہ پیغمبرانہ صفت ہے کہ ہمارے گھر آنے والا ہر شخص وہ ہمارا مہمان ہے ہم اسے کھلا پلا کر خوش کر کے بھیجے حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اچھے مسلمان کی بہت بڑی علامت قرار دیا اگر آپ کو جاننا ہو کہ کون کتنا اچھا مسلمان ہے کون واقعیتاً عملی مسلمان ہے تو احادیث میں اس کی کئی ایک صفات بتائی گئی ہیں اس میں سے ایک بنیادی صفت یہ بھی ہے چنانچہ صحابی رسول عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما کہتے ہیں ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سائل نے سوال کیا ایو الاسلام خیر اے اللہ کے نبی اسلام کی کون سی صفت سب سے اچھی ہے اسلام کی تعلیمات میں سب سے بہترین تعلیمات کیا ہیں ایو الاسلام خیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا آپ نے کہا تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت وعلى من لم تعرف کہا کہ اسلام کی تعلیمات میں سب سے بہتر تعلیم ایک مسلمان کی صفات میں سب سے بہتر صفت یہ ہے کہ دوسروں کو کھانا کھلاؤ دوسروں کو کھانا کھلاؤ سلام کو عام کرو جنہیں پہچانتے ہو انہیں بھی سلام کرو جنہیں پہچانتے نہیں ہو انہیں بھی سلام کرو پیارے نبی نے اسے ایک اچھے مسلمان کی صفت قرار دیا اور اچھے اسلام کی علامت قرار دی دوسروں کو کھلانا اور شریعت کہتی ہے کہ میاں بیوی کے جو بنیادی حقوق کسی بھی مرد پر کسی بھی شوہر پر عائد ہوتے ہیں اس میں سے کھانا کھلانا بھی جب ایک سائل صحابی نے پیارے نبی سے اپنی بیوی کے حقوق کے سلسلے میں سوال کیا تو آپ نے کہا تطعمها اذا طعمت تطعمها اذا طعمت وتكسوها اذا اكتسيت کہا کہ تمہاری بیوی کے بنیادی حقوق یہ ہیں تطعمها اذا طعمت جب تم کھاؤ تو اسے بھی کھلاؤ کیا پیاری تعلیمات ہیں ہاں ایسا نہیں ہم تو دوست و احباب کے ساتھ ہمیشہ تینوں وقت ہوٹل میں مزے مزے کے کھا رہے اور گھر میں بیوی بچے بھوکے مر رہے یہ اچھا مسلمان نہیں ایسا نہیں ہم تو فائیو سٹار ہوٹل میں جا کے اپنی لذتیں لوٹ رہے اور بیوی بچے گھر میں دو دو روز کا باسی کھانا کھا رہے یہ مومنانہ کردار نہیں ہو سکتا یہ اچھا مسلمان نہیں ہو سکتا پیارے نبی نے کہا تطعمها اذا طعم جو تم کھاؤ وہ انہیں کھلاؤ جب تم کھاؤ ان کو کھلاؤ اور اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں ہم نے سنا ہے ہم نے جانا ہے اللہ اکبر جب بھی وہ کسی ہوٹل میں جا کے کھاتے ہیں جو کھاتے ہیں وہی اپنی بیوی بچوں کو بھی لے جا کے کھلاتے ہیں یہ مومنانہ کردار ہے یہ
غلط ہے کہ وہ گھر میں مومن ہمارے بیوی بچے دانے دانے کے لیے ترس رہے ہوں اور ہوٹلوں میں جا کے دوستوں کے ساتھ مزے اڑا رہے ہوں. تو تیمہا اذا تائم بیوی کے بنیادی حقوق میں سے ہے, جب تم کھاؤ تو بیوی کو بھی کھلاؤ. وتکسوہا اذا اکتسیت, اور اپنے لیے کپڑا خریدتے ہو تو بیوی کے لیے بھی خرید لینا. تو بیوی بچوں کے بنیادی حقوق میں سے بھی یہ ہیں, ہم جو کھاتے ہیں وہ انہیں کھلانا. اور حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا کھلانے کو اسباب محبت میں سے قرار دیا. یہ ایسی نیکی ہے, ایک ایسا عمل ہے جس سے دلوں میں الفت پیدا ہوتی ہے, محبت پیدا ہوتی ہے, دل ایک دوسرے سے قریب ہوتے ہیں. فی نفسی کھلانا مقصود نہیں ہے, کھلانے سے جو رزلٹ جو نتیجہ حاصل ہوتا ہے, آپ کے گھر آ کے جو کھا لیتا ہے, آپ جس کو کھلا دیتے ہیں, آپ کا اس سے ایک رشتہ ہو جاتا ہے, آپ کا اس سے ایک تعلق ہو جاتا ہے, اس کو آپ سے محبت ہو جاتی ہے, آپ کو اس سے محبت ہو جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی نے احادیث میں اس بات کی تعلیم دی ہے کہ کوشش کرو کہ تمہارے دسترخوان پہ ہمیشہ نیک اور صالح لوگ کھایا کریں, متقی لوگ تمہارے دسترخوان پہ بیٹھا کریں. ایک صحابی کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا, لا تصاحب الا مؤمنا ولا ياكل طعامك الا تقي. کہا کہ صحبت اختیار کرنی ہو تو مومن کی, دوست بنانا ہو تو مومن کو دوست بناؤ. ولا ياكل طعامك الا تقي, کوشش کرو کہ تمہارے دسترخوان پہ بیٹھ کر کھانے والا ہر شخص متقی ہو. متقی بندے نیک اور صالح بندے آ کے تمہارے دسترخوان پہ کھائیں, کیونکہ نیک اور صالح بندوں کی مہمان نوازی کرو گے وہ کھائیں گے تمہارے دسترخوان پہ, ان سے تمہیں محبت ہوگی, وہ تم سے محبت کریں گے. اور نیک لوگوں کی محبت یہ آخرت کی کامیابی کا بہت بڑا ذریعہ ہے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ دعا سکھائی ہے کہ جب بھی کسی کے گھر مہمان بنے اور میزبان ہمیں کھلائے تو کھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا دیتے تھے, افطر عندکم الصائمون واکل طعامکم الابرار وصلت علیکم الملائکہ. کیا پیاری دعا ہے, افطر عندکم الصائمون, کہ جیسے آج آپ نے ہمیں کھلایا ہے اللہ کرے کل روزے دار آپ کے پاس آ کے افطار کریں. آج آپ نے کھلایا ہے, کل اللہ کے روزے دار بندے جو بھوکے پیاسے رہتے ہیں اللہ کی خاطر, انہیں کھلانا نصیب ہو تمہیں, انہیں پلانا نصیب ہو تمہیں. وَأَقَلَ طُعَامَكُمُ الْأَبْرَارِ, اور تمہارا کھانا ہمیشہ اللہ کے نیک بندے کھائیں. وَصَلَّتْ عَلَيْكُمُ الْمَلَائِكَةِ, اور اللہ کے فرشتے تمہارے حق میں دعائیں رحمت کرتے رہیں. مہمان کو یہ تعلیم دی گئی ہے کہ میزبان کے یہاں کھانے کے بعد دسترخوان پہ بیٹھ کے یہ دعا دے. پتہ چلا نیک اور صالح متقی بندوں کو کھلانا یہ ان کی محبت کو حاصل کرنے کا ذریعہ ہے, اور نیک اور صالح لوگوں کی محبت اخروی کامیابی کا سبب ہے. حضرات شریعت نے کہا جمع کر کر کے مت رکھو, کھلایا کرو کھلایا کرو, اللہ کے بندوں پہ خرچ کیا کرو. ہماری خواتین میں سے بعض کے اندر, یا بعض خواتین واقعتاً بہت دینے والیاں, بہت خرچ کرنے والیاں, ان کے گھر آنے والا کوئی فقیر کبھی خالی ہاتھ نہیں جاتا. وہیں خواتین میں ایک کردار نمونہ یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے, ہاں فریج میں رکھ رکھ کے گلا دیں گی, سڑا دیں گی, مگر کسی غریب کو دینا انہیں گوارا نہیں ہوتا. بہت ہی گھٹیا کردار ہے, چیزوں کو, کھانے کو, سالن کو, غذائی اجناس کو, جو بھی چیزیں کھانے پینے کی ہیں. ہمارے گھروں میں روزانہ کتنی چیزیں ویسٹ ہوتی ہیں, ضائع ہوتی ہیں, پھینکی جاتی ہیں, لیکن دوسروں کو دینے کی توفیق نہیں ہوتی. شریعت نے کہا خرچ کیا کرو, جمع کر کر کے مت رکھو. خرچ کرو گے کل کی روزی ضرور آئے گی, اگر تم جمع کر کر کے رکھو گے تو آنے والا رزق رک جائے گا, نہیں آئے گا. دیکھیے شریعت نے اس کو ایک حدیث کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مفہوم کو سمجھایا. ترمذی کی روایت ہے, مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک بکری ذبح ہوئی, ایک بکری ذبح کی گئی, سب خرچ ہو گیا, کچھ کھا لیا گھر والوں نے اور دے دیا, بانٹ دیا. پیارے نبی نے پوچھا وہ جو بکری ذبح ہوئی تھی اس کا کوئی حصہ باقی ہے کیا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں ہم نے کہا کہ بس اس کا ایک ہاتھ باقی ہے اللہ کے نبی, باقی پورا ہم نے خرچ کر دیا, ہاتھ باقی ہے بس. پیارے نبی نے کہا عائشہ ایسا مت کہو, یوں کہو ساری بکری باقی ہے سوائے اس ہاتھ کے. دیکھ رہے ہیں آپ, حضرت عائشہ نے کہا صرف ایک ہاتھ باقی ہے,
سب ہم نے دے دیا خرچ کر دیا ہے تو پیارے نبی نے کہا یوں کہو کہ سب باقی ہے سوائے زکات کیونکہ جو خرچ کر دیا حقیقت میں وہی باقی ہے کیونکہ جو ہم نے خرچ کر دیا کھلا دیا پلا دیا یہ اجر و ثواب کی شکل میں ہمارے حق میں محفوظ ہو گیا اور یہ جو ہم نے اپنے لیے رکھا ہے جو چیز ہم نے اپنے لیے باقی رکھی پیارے نبی نے کہا جو باقی ہے وہ حقیقت میں باقی نہیں ہے اور جو ہم نے کھلا دیا پلا دیا خرچ کر دیا ہے حقیقت میں وہی باقی ہے اسی لئے نیکیوں کو کیا کہا گیا الباقیات کہا گیا والباقیات الصالحات تو میرے بھائی سٹور کر کر کے رکھنا جمع کر کر کے رکھنا یہ اچھی صفت نہیں ہے اللہ کے بندوں کو دو اللہ کے بندوں پہ خرچ کرو اللہ کے بندوں کو کھلاؤ اللہ کے بندوں کو پلاؤ یہ کتنی بڑی صفت ہے نہ کھلانا نہ پلانا یہ شریعت کی روح سے اگر دیکھا جائے خصوصاً اس وقت جب ہمارے سامنے کوئی مجبور ہے ہمارے سامنے کوئی بھوکا ہے ہمارے سامنے کوئی پیاسا ہے ہمارے پڑوس میں کوئی بیوہ ہے ہمارے قرب و جوار میں کوئی یتیم رہتا ہے ہمارے قرب و جوار میں کوئی بیمار ہے کوئی گھر ہے جس کا سرپرست بیماری کی وجہ سے کمانے نہیں جا سکتا ہے یہ سب مجبوریاں ہمارے علم میں ہیں پھر بھی ہم انہیں کھلانے پلانے کی فکر نہیں کرتے شریعت کہتی ہے یہ اتنی بڑی غفلت ہم سے ہو رہی ہے کہ کل روز قیامت اللہ کہے گا مسلم شریف کی جو مشہور حدیث ہے بندے میں نے تجھ سے کھانا مانگا تھا تو نے کھلایا نہیں میں نے تجھ سے کھانا مانگا تھا تو نے کھلایا نہیں بندہ کہے گا پروردگارہ آپ تو رب العالمین ہے آپ کو کیسے بھوک لگے گی اور آپ کو میں کیسے کھلاتا اللہ کہے گا میرا فلاں بندہ اس دن بھوکا تھا اور اس کی بھوک تیرے علم میں تھی تو نے پھر بھی اسے کھلایا نہیں اللہ اللہ کتنی بڑی بات ہے میرے بھائی خیال رکھو اپنے پڑوسوں کا خیال رکھو ان بیواؤں کا جو آپ کے علم میں ہیں خیال رکھو ان یتیموں کا جو آپ کے علم میں ہیں خیال رکھو ان مریضوں اور بیماروں کا جو آپ کے علم میں ہیں گھر کا سرپرست ہے ہمیں معلوم ہے کمانے والا وہی اکیلا تھا اور ہمیں معلوم ہے کہ بیمار پڑا ہوا ہے وہ مہینوں سے ہمیں مومن اگر ہیں ہمیں سوچنا چاہیے ہمیں فکر کرنی چاہیے کہ پتہ نہیں بیچارے کے گھر میں چولہے پہ ہانڈی چھڑ بھی رہی ہے کہ نہیں اس کے بیوی بچے کیا کھا رہے ہیں کیا پی رہے ہیں یہ فکر کرنی چاہیے پیارے نبی نے کہا لیس المسلم لیس المسلم الذي يشبع وجاره جائع آپ نے کہا وہ شخص مثالی مسلمان نہیں ہو سکتا وہ شخص مثالی مومن نہیں ہو سکتا جو اپنے گھر میں بیٹھ کے پیٹ بھر بھر کے کھاتا ہو اور پڑوسی اس کا بھوکا ہو بھوکے پڑوسی کی بھوک کی اسے فکر نہیں ہوتی اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے ہم اپنے گھر میں مزے مزے کے پکوان بنا رہے ہیں تینوں وقت مزے مزے کے پکوان پک رہے ہیں اور اس کی خوشبو پڑوس میں جو بیوہ ہے اس کے گھر جا رہی ہے پڑوس میں جو یتیم بچے ہیں اس کے گھر جا رہی ہے وہ یتیم بچے صرف خوشبو سونگ کے رہ جاتے ہیں وہ کھانا انہیں نصیب نہیں ہوتا ہے یہ مومنانہ کردار نہیں اپنے لذیذ پکوان کی خوشبو انہیں سنگاتے ہو تو دو لقمے انہیں ضرور کھلا بھی دینا یہ مومنانہ کردار ہے حضرات اگر آپ قرآن مجید کا مطالعہ کریں گے قرآن مجید کا مطالعہ کریں گے اللہ رب العالمین نے اس کو بہت بڑا گناہ قرار دیا ہے بہت بڑا گناہ قرار دیا ہے دوسروں کو کھانا نہیں کھلانا بھوکا آئے اور آ کر ہمارے گھر سے بھوکا ہی چلا جائے ایک شخص کی بھوک ہمارے علم میں آئے اور پھر بھی ہم اسے نہ کھلائیں شریعت نے اس کو بہت بڑا گناہ اور جہنم میں لے جانے والے اسباب میں سے قرار دیا ہے کتنی جگہ اللہ نے اس مضمون کو قرآن میں دہرایا ہے سورہ مدثر پڑھیے رب العالمین کہتا ہے جنتی جنت میں چلے گئے جہنمی جہنم میں چلے گئے اب دونوں میں مباحثہ ہو رہا ہے مکالمہ ہو رہا ہے گفتگو ہو رہی ہے جنتی جہنمیوں سے سوال کریں گے مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرْ مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرْ جہنم میں کیوں آئے کیا تم نے وہ گناہ کیے تھے وہ کیا معصیتیں تھیں وہ کیا جرائم تھے جن کے سبب آج تم جہنم رسید ہوئے ہو مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرْ کیا جواب دیں گے قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ کہیں گے ہمارا پہلا گناہ تو یہ تھا پہلا جرم تو یہ تھا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے بے نمازی تھے ہم اور دوسرا جرم وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ اور ہم غریبوں کو کھلاتے نہ تھے مسکینوں کو کھلانے کی توفیق ہمیں نہیں ہوتی تھی یہ دو جرجر گناہ ایسے ہیں جن دو گناہوں کے سبب ہم دیکھو جہنم میں جانے والے
بہت سارے گناہوں کی سبب جاتے ہیں لیکن خاص طور پر اللہ رب العالمین نے نماز کا اور مسکینوں کو نہ کھلانے کا ذکر کیا ہے جس سے پتا چلتا ہے کہ خالق کے حقوق میں بنیادی حق نماز ہے جو توحید کا سب سے اہم مظہر ہے اور مخلوق کے حقوق میں بنیادی حق بھوکوں کو کھلانا اور پلانا ہے تو وہ کہیں گے ہم نے نماز میں غفلت کر کے خالق کا حق بھی ادا نہیں کیا اور بھوکوں کو نہ کھلا کے مخلوق کا حق بھی ادا نہیں کیا یہی سبب ہے کہ آج ہم جہنم میں جل رہے ہیں سورہ حقہ میں اللہ نے کہا اللہ رب العالمین فرشتوں سے کہے گا خذوه فغلوه خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين اللہ کہے گا فرشتوں سے پکڑو اس کو پکڑو اس کو جکڑو اس کو ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه پھر ایسی زنجیر جو 70 گز لمبی ہوتی ہے اس میں لپیٹو اس کو کیا جرم ہے اس کا کیا غلطی تھی اس کی انه كان لا يؤمن بالله العظيم اس کا پہلا جرم تو یہ تھا کہ یہ کافر تھا یہ ایمان نہیں لایا اللہ پہ ایمان نہیں رکھتا تھا اور اس کا دوسرا جرم یہ تھا ولا يحض على طعام المسكين مسکینوں کے کھلانے پہ ابھارا نہیں کرتا تھا غور کیجئے سورہ مدثر کی آیت میں کھانا کھلانے کو نماز سے جوڑا گیا یہاں کھانا کھلانے کو ایمان سے جوڑا گیا کتنی بڑی بات ہو گئی انه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين یہ عظمت والے اللہ پہ ایمان نہیں رکھتا تھا اور نہ مسکینوں کو خود کھلاتا تھا نہ دوسروں کو کھلانے کی تعلیم دیتا تھا ارائیت الذي يكذب بالدين ارائیت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين اے پیغمبر کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا کہ جو یوم آخرت کو جھٹلاتا ہے یتیموں کو دھکے دیتا ہے یہی ہے اور مسکینوں کو کھلانے پہ ابھارتا نہیں ہے یتیموں کو دھکے دینا آخرت کو جھٹلانا اتنے عظیم گناہوں کے ساتھ ذکر کیا جا رہا ہے وَلَا يَحُدُّ عَلَىٰ تُعَامِ الْمِسْكِينَ سورہ بلد میں اللہ نے فرمایا فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةِ فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةِ وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسربة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة يغاتي من داخلنا هو یہ گھاٹی میں داخل نہ ہوا اور آپ کو کیا معلوم ہے کہ گھاٹی کیا چیز ہے فک رقبہ غلام آزاد کرنا گردن آزاد کرنا او اطعام فی یوم ذی مسغبہ یا بھوک والے دن فقر و فاقے والے دن قحط سالی والے دن دوسروں کو کھانا کھلانا کسے کھلانا یتیما ذا مقربہ اس یتیم کو کھلانا جو کہ رشتہ دار ہے ہمارا او مسکینا ذا متربہ یا اس مسکین کو کھلانا جسے بھوک نے فقر و فاقے نے زمین سے لگا دیا ہے ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة پھر وہ کھلانے کے بعد یتیم کو کھلانے کے بعد مسکینوں کو کھلانے کے بعد پھر وہ کہے کہ دیکھو میں ہوں ایمان والا اور دوسروں اور اپنا شمار ان لوگوں میں کرائے جو ایک دوسرے کو رحم و کرم کی وصیت کرتے ہیں صبر کی تلقین کرتے ہیں قرآن کہتا ہے اولئک اصحاب المیمنہ اولئک اصحاب المیمنہ یہی لوگ اصحاب المیمنہ ہیں جی یہی لوگ ہیں جن کے دانے ہاتھ میں نام اعمال دیا جائے گا کل روز قیامت جو دوسروں کو کھلانے والے ہیں سورہ فجر میں اللہ نے کہا کلا بل لا تکرمون الیتیم کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث اكلا لما وتحبون المال حبا جما کہا کہ ہرگز نہیں یتیم کی عزت نہیں کرتے ہو تم یتیم کا احترام نہیں کرتے ہو تم یتیم کے حقوق کا لحاظ نہیں رکھتے ہو تم وَلَا تَحَادُّونَ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينَ اور غریب اور مسکین کے کھلانے کی تعلیم نہیں دیتے ہو تم غریبوں کو کھلانے پہ ابھارتے نہیں ہو تم اور خود تمہارا حال یہ ہے مال میراث کو خوب لوٹ کے کھاتے ہو اور مال کو بہت ٹوٹ کے چاہتے ہو وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا
کتنی آیتیں قرآن مجید کی جہاں رب العالمین نے بھوکوں کے نہ کھلانے کو پیاسوں کے نہ پلانے کو یتیموں بیواؤں کے خیال نہ رکھنے کو کبائر میں سے قرار دیا جن گناہوں پر کل روز قیامت گرفت ہونے والی ہیں. حضرات اللہ کے مومن بندے نیک بندے ایسے ہوتے ہیں قرآن نے کہا کہ وہ اتنا کھلاتے ہیں اتنا کھلاتے ہیں اپنی بھوک پر دوسروں کی بھوک کو ترجیح دیتے ہیں اپنی پیاس پہ دوسروں کی پیاس کو ترجیح دیتے ہیں اپنی ضرورت پہ دوسروں کی ضرورت کو ترجیح دیتے ہیں خود بھوکے رہ کے دوسروں کو کھلاتے ہیں خود پیاسے رہ کے دوسروں کو پلاتے ہیں. اللہ نے کہا وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً. اللہ کے بندے وہ ہیں جو خود ضرورت مند رہ کر دوسروں کی ضرورت کو ترجیح دیتے ہیں. دوسروں آپ کو معلوم ہے اس آیت کے نزول کے پس منظر میں مفسرین کرام رحمت اللہ علیہ مجمعین وہ واقعہ ذکر کرتے ہیں جب ایک انصاری صحابی پیارے نبی کے مہمانوں کو اپنے گھر لے گئے اور گھر اس حال میں لے گئے گھر میں صرف اتنا کھانا تھا کہ گھر کے بچے کھا سکتے تھے خود ان ماں باپ کے لیے بھی کھانا نہیں تھا اتنا کھانا تھا کہ بس ان کے معصوم بچے کھا سکتے تھے. صحابی نے بیوی سے کہا کہ ایسا کرو مہمان آ گئے کسی طرح بچوں کو بہلا پھسلا کے سلا دینا سو جائیں بھوکے ہی سو جائیں. بہلا پھسلا کے اس وفادار بیوی نے اپنے ننھے معصوموں کو سلا دیا اور بچوں کا جو لقمہ تھا وہ آئے ہوئے مہمانوں کو کھلا دیا. رب العالمین کو ان کی ادا اتنی پسند آئی یہ آیت نازل فرمائی وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اللہ کے نیک بندے ایسے ہیں جو دوسروں کی ضرورت کو ترجیح دیتے ہیں خود بھوکے رہ کر دوسروں کو کھلاتے ہیں خود ضرورت مند رہ کے دوسروں کی ضرورت پوری کرتے ہیں. حضرات بہت بڑی صفت ہے بہت بڑی نیکی ہے اس نیکی کا اہتمام ہماری زندگیوں میں ہونا چاہیے. بخیلی اچھی صفت نہیں ہے بخیلی اچھی صفت نہیں ہے. مہینے گزر جائیں اور کبھی ہمارے گھر کسی مہمان کے لیے دسترخوان نہ سجتا ہو اچھی بات نہیں ہے. اور اچھی بات نہیں ہے کہ پڑوس میں یتیم رہتے ہیں بیوائیں رہتے ہیں غریب رہتے ہیں اور کبھی ہمارے گھر سے کوئی سالن کا کٹورا ان کے گھر نہیں پہنچتا ہے کبھی کوئی لذیذ پکوان ہمارے گھر سے انہیں نہیں پہنچتا ہے. پیارے نبی نے نصیحت کرتے ہوئے کہا اذا طبقت مرقتا فاکثر ماءها وتعاهد جيرانك. کہا کہ اگر سالن بنا رہے ہو شوربہ بنا رہے ہو پانی زیادہ کر کے مزہ کم کر لو مگر اپنے پڑوس کا ضرور خیال رکھنا. پانی زیادہ کر دو پتلا کر دو اس کو اپنے مزے سے کمپرومائز کر لو مگر اپنے پڑوس کا لحاظ رکھو. یہ پیارے نبی کی تعلیم ہے. اور یاد رہے کہ کھلانے کا صرف یہ مطلب نہیں کہ آپ پیٹ بھر کے کھلا دیں. شریعت نے کہا ایک لقمہ بھی وہ کھلانا ہے ایک گھونٹ بھی یہ بھی پلانا ہے. آپ نے فرمایا اتقوا النار ولو بشق تمرہ. آپ نے کہا نارے جہنم سے بچو کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے صحیح آدھا کھجور صدقہ کر کے صحیح. کسی مجبور کو آدھا کھجور بھی کھلاتے ہو یہ آدھا کھجور بھی تمہیں نارے جہنم سے بچا سکتا ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو سننے والوں کو کتاب و سنت کی نظیم اخلاقی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں مہمان نواز بنائے معاشرے کے یتیموں بیواؤں غریبوں مسکینوں مجبوروں سے ہمدردی کرنے والا اور ان کے حقوق کا لحاظ رکھنے والا اللہ رب العالمین ہمیں بنائے. آمین. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.